अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक ऐसे जगह पे पहुंचा है जिस जगह ने पूरा तुर्तुक इलाक़े तुर्तुक को रोशन किया है। तो इस जगह का नाम रेंढा सोक। बदकिस्मती से हिंदी मेरा सही नहीं, लेकिन सुनने वाला बहुत कम है, इसलिए मुझे हिंदी में बोलने पे मजबूर हूँ। और एक यादगार, आज दो वीडियो यादगार लेके मैं यहाँ पर आया हूँ। चुलूंग है कि वो नौजवान जो उस वक़्त 18 साल 20 साल के थे, आज बाल सफ़ेद होके करदो मंठल शेरथा में मुकीम। लोगों ने बार बार मुझे फरमाइश किया, हमारा बुक का जो रास्ता है उस रास्ते से हम अपना किसी ज़माने में हम चलता था, तो उस जगह का थोड़ा फ़ोटो वीडियो बना लो। तो मैं दो गरज से, एक उसके बाद ये मैं समझता हूँ चुलूंग गाँव के लिए एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इस इलाके के लिए भी एक तोहफ़ा है कि आज 24 घंटा 12 महीना जो हमें लाइट दे रहे हैं, जिसकी वजह से हुकूमत हिंदुस्तान, पीडीडी और यहाँ पर जो सामने काम करने वाले जिन नौजवानों को भी मेहरबानी से हमें 24 घंटा लाइट मिलता है चुलूंग पावर हाउस के ज़रिए। तो हम आपको पावर हाउस को दिखाते हैं अंदर क्या चल रहा है। तो मैं खुशी हूँ, मैं खुश हूँ। तो ये है पावर हाउस। तो इस वक्त ये सब देखो, ये पावर हाउस इस वक्त एक चल रहा है, दूसरा इस वक्त ये सारे ट्रांसमिशन जैसे बनना चाहता है। तो देखो ये सारे जो मशीनरी है आप देख रहे हैं, तो यहाँ से कितना वाट देते हैं, कितने लोगों को बिजली देते हैं। देखो ये अभी फ़िलहाल रेस्ट किए, मैंने इनसे पूछा तो कहा कि ये रात को चलेगी क्योंकि लोड ज़्यादा पड़ता है, तो फिर हम दोनों चलाते हैं। जब इस वक्त लोड कम हुए होते हैं तो हम सिंगल चलाते हैं। देखो आप देख सकते हैं, ये है चुलूंग पावर हाउस, जिसके लिए यूटी सरकार हो या बीजेपी सरकार हो, सबका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि तुर्तुक इलाके में 24 घंटा हमें लाइट मिलते हैं। तो अब हम यहाँ से लेके चलते हैं बाहर का नज़ारा, जो कि बुक कहता था। तो मेरे दोस्तों ने मुझे बारहा कहा कि आप एक बार बुक का हमें एक फ़ोटो वीडियो बना के लाओ। तो रेंढा सोक नहीं, वो रास्ता आगे वाला बुक कहते हैं। तो मैं अब लेके चल रहा हूँ चुलूंग रेंढा। तो अब हम यहाँ से चुलूंग नाला, ये पानी कहाँ है? ये है रेंढा सोक मेनाजुला। तो उसका बाद ये है आपका बना है, इसका क्या कहते हैं, ट्रांसमिशन चीज का क्या नाम है यार ये। तो अब यहाँ से देखो, इतना पावर हाउस चलने का बावजूद भी नाले में कितना पानी है, देखो आप देख सकते हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ नाले में। इस नाले का एक बहुत बड़ा खूबी ये भी है कि चुलूंग नाले का अंदर आपका कैस्ट्रॉल और जहरमोरा मिलता है। मैं अभी यहाँ पर इस जगह में भी शायद मेरे ख्याल में हो सकता है कोई जहरमोरा भी मुझे मिले। तो मैं जा रहा हूँ जी, अब मैं जहरमोरा ढूंढने के लिए। कोई इसका मतलब इस नाले में कोई पानी, देखो अभी पावर हाउस का पानी वहाँ से जा रहा है। ओह क्रॉस होना बहुत मुश्किल है। ये तो हैरान है, इतना पानी जाते ही जा रहा है। अब मैं जा रहा हूँ बुक के रास्ते की तरफ, पता नहीं कहीं मुझे यहाँ से फिसल ना जाए। तो यहाँ पर इन पत्थरों के बीच में जहरमोरा होता है, मैं ये भी ढूंढते जा रहा हूँ। तो अब मैं जा रहा हूँ, तो साथ में मैं अब बुक के रास्ते के करीब, तो इसमें एक कविता याद आते हैं, बिछड़ कर साथ रहने के ज़माना याद आते हैं, उजड़ कर अरसा तो होगा
پھر بھی چہرے یاد آتے ہیں، اپنوں کو دیکھتے ہیں دن بھر، آنسو کی رات آتے ہیں، آنکھ بند کرتے ہی سپنے میں اپنے ساتھ آتے ہیں۔ تو ہم یہاں پر کیوں آیا؟ بس صرف موسیٰ چلونکھا صاحب کا فرمائش پر، جنہوں نے مجھے کہا تھا کہ ہمارا آبا و اجداد یہ کہتے ہیں کہ فلانا ہم بوک کر راستے سے آتا تھا جاتا تھا، تو اس راستے باقی گاؤں کا ویڈیو ہمیں دیکھ رہے ہیں، اپنا گھروں کا تھوڑا بہت دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ راستہ ہم نے کبھی نہیں دیکھ پایا۔ تو وہ راستے کے لیے ہمارا بوڑھا بزرگ جو زندہ ہے وہ بڑا فرمائش کر رہے ہیں۔ تو ہم آپ کا فرمائش پر اور لوگوں کو جنہوں نے اپنوں سے بچھڑا نہیں، تو ان لوگوں کو بھی ایک سبق ہے، بچھڑنا ایک کیا مصیبت ہے، اپنا گھر سے بچھڑنا، گاؤں سے بچھڑنا، رشتہ داروں سے بچھڑنا۔ سمجھ لو جس دن بچھڑ گیا اس دن جو اس واقعے سے زیادہ موت بہتر لگتے ہیں۔ دیکھو اب میں راستہ کی طرف لے کے چل رہا ہوں، دیکھو یہ ہے جی بک کا ہم راستے سے جال رہے ہیں، تو اس میں سے اس راستے سے چلنے والے آبا و اجداد ابھی کچھ تو زندہ ہے، کچھ تو اس دنیا سے چلا گیا۔ دیکھو میں یہاں سے دیکھو اس راستے کا زیادہ تر میں نہیں جا پائیں گے کیونکہ اب بڑھاپے آ گیا ہے، تو اس میں تھوڑا آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ کتنا کیا۔ دیکھو پرانے زمانے ہو، اب یہاں سے یہ راستہ ختم ہوا ہے، میرا خیال میں گر گیا ہے۔ دیکھو اب یہاں سے گر گیا ہے، میں تھوڑا آرام سے تھوڑا آگے جاتا ہوں، تو نہیں اب تو دیکھو چلنا مشکل ہے۔ دیکھو یہاں سے آپ وہ دیوار دیکھ رہے ہیں، دیکھو یہ دیوار دیکھ رہے ہیں، یہاں سے گر گیا، یہاں سے دیکھو دریا سامنے آ رہے ہیں، تو مشکل لگ رہا ہے، پھر بھی میں تھوڑا سا آگے چلتا ہوں۔ تو یہ راستہ گر چکا ہے، دیکھو یہاں سے یہ دیکھو یہ ہے اس پرانے زمانے کے لوگ۔ ہاں اب یہاں سے پھر راستہ دیکھ رہے ہیں، چلو شکر ہے ہم یہاں تک تو پہنچ گیا۔ آگے دیکھو اب بڑھاپے ایک ایسا چیز ہے، دیکھو ہاں اب یہاں سے دیکھ رہے ہیں جی یہ آپ کا بوک کا راستہ، جو کہ پرانے زمانے میں پورا نبرا کا آنا جانے کا راستہ تھا۔ اب یہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ہے آپ کا جو کانزی تھانگ کہتے ہیں، آج کل کے لوگ اس کو سپی تھانگ کہتے ہیں۔ یہاں پر لگا ہوا ہے پورا سینٹر جو بجلی کا، کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا ایک سینٹر بنے گا، اور یہاں جو آپ آگے دیکھ رہے ہیں یہاں پر آپ کو ترکول بناتے ہیں۔ اس علاقے میں جتنا ترکول جو لگتا ہے روڈ پہ وہ یہیں سے لگتے ہیں۔ یہ ہے جی آپ کا سپی تھانگ، یہ ہے سپی برج۔ تو یہ جگہ ایک زمانے میں یہ میدان پورا علاقے کو روزی روٹی دیتا تھا۔ وہ کیسے دیتے تھے؟ فوج کو 1900 شاید میرے خیال میں 85-86 تک 72-73 سے تک اس جگہ پہ ڈراپنگ کرتا تھا چندی گڑھ سے۔ تو اس ڈراپنگ میں دیکھو ہم کتنا تعریف کروں اس فوج کا اور اس دیش کا، ہم کسی کا تعریف نہیں کرتے ہیں، تعریف کے قابل ہوتا تبھی کرتے ہیں۔ تو اس جگہ کے اوپر ڈراپنگ کرتا تھا۔ تو ڈراپنگ کرنے کے بعد کیا ہوتا تھا میں آپ کو بتا دوں، کچھ دریا میں گر جاتا، کچھ پہاڑوں پہ گر جاتا، کوئی کچھ ادھر گر جاتا، کوئی ادھر گر جاتا۔ گرنے کے بعد پھر لوگ ڈراپنگ جمع کرتا، گاؤں والا پورے علاقے کے لوگ بانٹ کے ڈراپنگ جمع کرتا، پھر لوگ کھاتا، لوگ کھیتی باڑی تک نہیں کرتا تھا۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک کویتا یاد ہم پھر یاد آتے ہیں، بارڈر میں گھر بنایا ہے لیکن جنت میں رہتے ہیں، ہم اتنا خوش نصیب ہے کہ ہم بھارت میں رہتے ہیں، اپنوں کو دیکھ ضرور سکتا ہے مگر مل نہیں سکتا، ہم سرحد میں رہتے ہیں۔
لیکن جتنا خوشی ہو وہ بچھڑا ہوا خوشی، وہ زندہ جو جدائی کا دکھی جیسا شاید میرے خیال میں دنیا میں دعا کرتے ہیں کسی کو نہ لگے۔ اب ویڈیو بہت لمبا ہو گیا، شاید آپ لوگ پھر بور ہو جائیں گے، اب ہم ٹھنڈ بھی بہت ہے تو میں یہیں سے ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ، خدا حافظ، پھر کسی جگہ آپ سے ملیں گے۔ آخر میں اس راستے کو ایک بار لا کر میں یہیں سے ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ جو انجو چلونگ ہے یول گوانا چلونگ ہے یولی دی دپوری روڈ کھرے جو کھرے تجو جوری روڈ کھرے یول پنو تھنے تجو گوانا جو ٹرانسفارمر پو جو ایرٹیلی ٹرانسفارمر پو جو گوانا دیانو یہاں تاریخ سیوت پنجو دی جن پہ کا اپو قربان علی مرحومی بیچ چکا مرا پہنچ لے زبردستی بس بھی سیوت درانجو گوانا دی کنا تاسی کھوں سنا جو کسکا زیر میں جو ملسول کسکا جو گوانا دیو نانو سان ایدان سین کھیل بین دک پا دک تک گوانا دی ملسو انجو 1971-50 نے بارڈر پو جو گوانا دی یہاں فوق پہ دیکھا ہندوستان دک پینسک اور یہ یہاں مفوق پہ دیکھا پاکستان دک پینسو جو 71-50 نے سرحد جو چلونگ ہے یول پو